बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, नूर मुकद्दम कत्ल केस जो है वो वाक़या हुआ था 20 जुलाई को, और उस्मान मिर्ज़ा का केस जो वाक़या हुआ था 6 जुलाई को। तो ये दोनों बड़े हाई प्रोफाइल केस हैं। अगरचे डायरेक्ट इनका कोई ऐसा जो अक्रस है, जो वक़ूआ हुआ है, उसका कोई ऐसा ताल्लुक नहीं है, कुछ सिमिलैरिटीज़ भी इस तरह की नहीं है। दोनों के अलग अलग फैक्ट्स हैं, अलग अलग ग्राउंड्स हैं, लेकिन ये क्योंकि एक ही जज के पास जो कचहरी में चल रहे हैं, एडिशनल सेशन जज अता रबानी के पास, और दोनों हाई प्रोफाइल केस है, तो इसलिए ये गाय बगाए जो भी अपडेट होती है वो आपके सामने मैं रखता रहता हूं। तो अब मामला जो है, आपको मैंने गुज़श्ता वीडियो में बताया था कि मिर्ज़ा का जो केस है, उस मिर्ज़ा के केस में क्या हकायक है, क्या मामला है, एडिशनल सेशन जज अता रबानी ने क्या जो उसमें लेटर क्या लिखा था, और जो नूर मुकद्दम का केस है उसमें क्या मामला है। इनिशियली मैं एक चीज़ आपके सामने रख देता हूं, उसके बाद आपको बताएंगे कि लेटर एडिशनल सेशन जज अता रबानी ने मिर्ज़ा केस में क्या लिखा था, उसमें क्या है, आगे क्या होगा, आगे क्या हो सकता है। लेकिन इनिशियली मैं आपको बता देता हूं कि जो मिर्ज़ा का केस है, उस केस में नूर मुकद्दम केस से ज़्यादा टाइम जो है वो मिल गया है एडिशनल सेशन जज अता रबानी साहब को, और वो 28 फरवरी तक का टाइम मिला है। तो कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि नूर मुकद्दम केस का हार्डली अगर आप उसमें लगाएं, कैलकुलेशन करें, तो वो जनवरी एंड तक कंक्लूड होना है। तो 22 दिसंबर को समाअत होगी नूर मुकद्दम केस की, 23 दिसंबर को समाअत होगी मिर्ज़ा केस की। तो इट मीन के अदालत के पास दिसंबर जनवरी एंड तक का जो टाइम है नूर मुकद्दम केस का कम टाइम है, और मिर्ज़ा केस का ज़्यादा टाइम है। तो अब बज़ाहिर ऐसा लगता है कि अदालत जो है वो नूर मुकद्दम केस को थोड़ा सा स्पीडी आगे चलाएगी। उसके फैक्ट्स भी मैंने आपके सामने रखे थे, तकरीबन वो अपने कंक्लूजन की तरफ बढ़ रहा है, क्योंकि कंप्लेनेंट जो है उनकी स्टेटमेंट अब रिकॉर्ड होनी है, स्टेटमेंट जो रिकॉर्ड होने के करीब है नेक्स्ट डेट पे 22 दिसंबर को। और जो इसमें CDR था, उसका गवाह जो उसका बयान जो है रिकॉर्ड होना है, उसके बयान रिकॉर्ड हो गया है, जरा होनी है उस पर, और फर्दर जो 2-3 किस्म की एप्लीकेशन है, खासतौर पर जो मरकजी मुल्ज़म है उसकी मेडिकली बोर्ड बनाने की एप्लीकेशन है, उसको अपने कोर्ट से डिसाइड करना है। और 22 दिसंबर को बज़ाहिर ऐसे लगता है कि वो एप्लीकेशन जो है वो डिसाइड हो जाएंगी। उनका आउटकम क्या है वो तो अभी उस पर कुछ नहीं कह सकते कि क्या अदालत जो है वो फैसला करती है। लेकिन अब 22 दिसंबर से लेकर जनवरी जो 31 तक बज़ाहिर ऐसे लगता है कि ये केस जो है अब स्पीड पकड़ेगा, और क्योंकि मिर्ज़ा केस में अदालत को 28 फरवरी तक का वक्त मिल गया है, उसकी डिटेल्स में आगे आपको बताता हूं। तो इसलिए अदालत इस केस को ज्यादा स्पीड से चलाएगी, और स्पीड से इस केस का जो है अब फैसला आने का इम्कान है। बड़ा हाई प्रोफाइल केस है, बड़ी जो है सोसाइटी की इस पर नजर है। देखेंगे कि इस केस में आगे अदालत क्या करती है। अब मिर्ज़ा केस में अब फैक्ट्स क्या हैं वो आपके साथ में शेयर कर। उस्मान मिर्ज़ा का यह केस है, E11 में लड़के और लड़की पर जिनसी तशद्दुद का यह वाक़या था। ये बुनियादी तौर पर 18 और 19 नवंबर 2020 की बात थी। उसकी दरमियानी रात को ये वाक़या पेश आया था E11 के एक फ्लैट में, और 6 जुलाई को इसकी जो वीडियोज़ हैं वो वायरल हुई थी सोशल मीडिया पर। उसके बाद FIR का इंदराज हुआ था, और FIR के बाद मुल्ज़मान जो पकड़े गए थे, मरकज़ी मुल्ज़म उस्मान मिर्ज़ा समेत जो मुल्ज़मान हैं, 7 मुल्ज़मान हैं, उनके खिलाफ इस्लामाबाद के एडिशनल सेशन जज जो अता रबानी हैं वो ट्रायल कर रहे हैं। तो मिर्ज़ा केस, जो उस्मान मिर्ज़ा केस है, इससे मुतल्लिक बहुत सारे लोगों ने कहा कि इसके मुतल्लिक अपडेट दें कि किस स्टेज पे है और कब नेक्स्ट समाअत है और अब नेक्स्ट क्या होने जा रहा है। इससे मुतल्लिक अपडेट के ऊपर अपडेट ये हुई कि पहले अपडेट तो ये थी कि जो एडिशनल सेशन जज हैं अता रबानी, उन्होंने नूर मुकद्दम केस की तरह उसमें भी, क्योंकि 2 माह की डायरेक्शन थी कोर्ट को कि 2 माह में ट्रायल कंप्लीट करना है, और इस केस में भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने 2 माह की डायरेक्शन दी थी ट्रायल कोर्ट को कि 2 माह में आपने ट्रायल कंक्लूड करना है। तो अब हुआ ये है कि पहले तो जो ख़त था वो रिपोर्ट नहीं हो सका, कि जो ख़त एडिशनल सेशन जज अता रबानी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को लिखा उस्मान मिर्ज़ा के केस में, और उस उस्मान मिर्ज़ा के केस में मुख्तलिफ वजूहात दी गई कि क्यों 2 माह में ट्रायल मुकम्मल नहीं हो सका। पहले तो वो मैं रखता हूँ, फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस पर क्या फैसला दिया है वो भी आपके सामने रखते हैं, और उसके बाद नेक्स्ट अब इस केस में क्या होने जा रहा है, कब समाअत होगी, क्या पोजीशन है, और कब तक जो है इसका ट्रायल मुकम्मल होने का इम्कान है। एडिशनल सेशन जज अता रबानी उन्होंने खत लिखा इस्लामाबाद हाई कोर्ट को। उस खत में ये कहा कि क्योंकि इस केस में मुल्ज़मान के वकला जो है वो एक बड़ी तादाद है उन वकला की, तो वकला के हवाले से उन्होंने ये लिखा कि जो बयान रिकॉर्ड होते हैं या उन पे जरा होती है,
تو ہمیشہ سے وکلا اپنی اویلیبلٹی جو ہے اس کو مد نظر رکھ کے تو کیس جو ہے وہ اس کو لگاتے ہیں اور اس کی سماعت پہ جاتے ہیں، جرا جو ہے وہ کرتے ہیں، یا بیان ریکارڈ جب ہوتا ہے تو وہاں پہ موجودگی ہوتی ہے، یا جرا کے حوالے سے خاص طور پر۔ تو عدالت نے یہ کہا ہے کہ وکلا زیادہ ہیں، اور پھر وکلا جو ہے اپنی اویلیبلٹی ہی ہمیشہ دیکھتے ہیں کورٹ کی، وہ جو کیونکہ کورٹ ایک ہفتے میں ایک سماعت کر رہی ہے عثمان مرزا کیس کی بھی، تو عدالت نے یہ لکھا ہے، تو پھر وہ وکلا اکثر جو ہے وہ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، نہیں ہوتے، موجودگی ان کی نہیں ہوتی، یا جرا جو ہے وہ اپنی دستیابی بھی کرتے ہیں۔ تو اس لیے جو یہ معاملہ ہے، اس وجہ سے یہ جو ٹرائل ہے 2 منتھ میں مکمل نہیں ہو سکا۔ عدالت جو ہے اس کو ویکلی جو ہے وہ چلا رہی ہے، ویکلی ایک سماعت اس حوالے سے اس کیس میں کر رہی ہے۔ اور اس کیس میں جو عثمان مرزا کا کیس ہے، عدالت نے ہائی کورٹ کو یہ بتایا کہ اس میں 14 جو گواہ ہیں ان کی گواہیاں ہو چکی ہیں اس کیس میں، اور وہ کیس اپنے کنکلوژن کی طرف آہستہ آہستہ بڑھ رہا ہے، مطلب تیز نہیں ہے جس طرح اب نور مقدم کیس جو ہے وہ جس طرح ہائی پروفائل کیس ہے اس پر سماعت کر رہے ہیں ایڈیشنل سیشن جج۔ تو 14 جو گواہ ہیں ان کے بیانات اس کیس میں ریکارڈ ہو چکے ہیں، کچھ گواہ رہتے ہیں، کچھ اس کے بعد جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے وہ رہتا ہے، اور اس کے بعد ان کے جو بیانات ہونے ہیں۔ تو ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی نے 2 ماہ کا وقت مانگا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہ 2 ماہ کے جو وقت جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ دے، اور اس کے بعد اس کیس میں جو فردر ہم ٹرائل آگے تاکہ جاری رکھ سکے، اس کو کنکلوڈ کر سکے۔ اچھا، اس میں ہوا یہ تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے جسٹس محسن اختر کیانی جو ہے انہوں نے تقریباً یہ 28 یا 29 سپٹمبر کی بات ہے، جس وقت 3 کو اکیوزڈ اس کیس میں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ آئے تھے، تو ان کی جو ضمانت کی درخواستیں تھی وہ عدالت نے مسترد کر دی تھی، اور ساتھ ہی ٹرائل کورٹ کو کہا تھا 2 ماہ میں ٹرائل مکمل کریں۔ پھر یہ تقریباً آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 5 جو اکتوبر ہے تب تک یہ جب آرڈر کی کاپی وہاں پہ پہنچی تو اس کے بعد اس کو امپلیمنٹ ہونا تھا۔ تو 5 اکتوبر کے بعد 5 اکتوبر، نومبر اور دسمبر جو ہے وہ نہیں ہو سکا، تو پھر ابھی تقریباً جو ہے چند دن پہلے جو ہے خط ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی نے لکھا اسلام آباد ہائی کورٹ کو، اور اس کے بعد اب جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی اس پر فیصلہ کر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے 28 فروری تک کا ٹائم دے دیا ہے، 28 فروری تک کا ٹائم دے دیا ہے اس ٹرائل کو کنکلوڈ کرنے کے لیے۔ تو یہ تقریباً میرا خیال میں 2 منتھ مانگے تھے عدالت نے، تو یہ اس سے بھی ٹائم زیادہ دے دیا ہے، اس لیے عدالت یہ ہو سکتا ہے جسٹس محسن اختر کیانی انہوں نے یہ دیکھا ہو کہ اب میں بھی ٹائم زیادہ بھی لگ سکتا ہے، لیکن انہوں نے اب 28 فروری حتمی ڈیڈ لائن دے دی ہے کہ 28 فروری تک ہر حال میں آپ نے اس کا جو ٹرائل ہے وہ کنکلوڈ کرنا ہے۔ یہ حتمی جو ہے وہ ڈیڈ لائن ہے تاکہ مزید جو ہے وہ اس میں ایکسٹینشن کی ضرورت نہ پڑے، ایکسٹینشن مانگنے کی ضرورت نہ پڑے ٹرائل کورٹ کو۔ تو اس لیے عدالت نے اب یہ ایک حتمی ڈیڈ لائن اس کیس میں عثمان مرزا کے کیس میں دے دیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ عثمان مرزا کیس جو ہے وہ 28 فروری تک کمپلیٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ تو اس میں جو مین جو اس میں وکٹمز تھے اس کیس میں، جو وکٹمز تھے وہ بنیادی طور پر شروع میں جب ایف آئی آر آئی تو ایف آئی آر میں جو عاصم غفار ہیں جو ایس ایچ او تھے گورڑا کو 6 جولائی کو، تو وہ اس میں مدعی بنے تھے، اور اس کے بعد جو ہے ایف آئی آر ہوئی، اور اس کے بعد کیس سارا آگے جو ہے وہ چلا ہے اور چلتا آ رہا ہے۔ تو اس میں جو مین وکٹمز تھے انہوں نے 18 اور 19 نومبر کا جو واقعہ تھا اس سے لے کر جولائی 6 تک انہوں نے اس کیس کا کہیں پہ بھی رپورٹ نہیں کروایا، لیکن اس کے بعد جب شناخت پریڈ ہوئی، جب یہ کیس شروع ہوا، تو ان کی جانب سے باقاعدہ طور پر حسن جاوید شورش جو وکیل ہے وہ پیش ہو رہے ہیں، اور جو مین اکیوزڈ ہے اس کی جانب سے جاوید اقبال وینس وہ پیش ہو رہے ہیں، اور وہ اس کیس کی پیروی کر رہے ہیں۔ تو جو مین جو وکٹمز ہیں اس کیس میں ان کے سٹیٹمنٹس بھی ریکارڈ ہونے ہیں۔ اب ان کے سٹیٹمنٹس کب ریکارڈ ہوں گے یہ بھی ابھی جو ہے وہ ایگزیکٹلی اب اس کا آئیڈیا نہیں ہے، لیکن 23 جو دسمبر ہے وہ تاریخ اس کیس میں مقرر ہوئی ہے۔ 23 دسمبر کو اب عثمان مرزا کیس کی جو ہے وہ سماعت ہونی ہے، اور اس دن جو بیانات گواہوں کے بیانات جو ہے وہ ریکارڈ ہوں گے، اور ان پر فردر جو ہے وہ جرا کا جو معاملہ ہے وہ آگے بڑھے گا، اور اس میں پتہ چلتا ہے کہ کیسے اب یہ کیس جو ہے وہ کیسے آگے بڑھتا ہے۔ اب یہ بات کہ ایک ہی کورٹ میں ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی کے پاس 2 قسم کے کیسز لگے ہوئے ہیں۔ ایک کیس ہے نور مقدم کا کیس، بڑا ہائی پروفائل کیس ہے، اور دوسرا کیس ہے عثمان مرزا کا کیس۔ تو جب عدالت 22 دسمبر کو نور مقدم کیس کی سماعت کرے گی، 23 دسمبر کو کرے گی عثمان مرزا کیس کی سماعت۔
تو اب اس جو نور مقدم کیس میں جو جسٹس عامر فاروق ہے انہوں نے 6 ویک دیے ہیں. 6 ویک کا مطلب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر ہارڈلی اگر اس کو آپ کیلکولیٹ کریں تو وہ جو اینڈ آف جنوری جو ہے وہ ہر صورت میں جنوری اینڈ تک اس کیس کو کنکلوڈ ہونا ضروری ہے. اب عثمان مرزا کے کیس میں جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس میں فروری 28 تک اس کیس کا کنکلوڈ ہونا ضروری ہے. تو اٹ مین کہ اب جو معاملہ ہے اس میں عثمان مرزا کے کیس میں جو ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی ہیں ان کو کچھ وقت زیادہ مل گیا ہے, اور جو نور مقدم کا کیس ہے اس میں وہ وقت جو ہے وہ عدالت کے پاس نہیں ہے, کم ٹائم ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ اب اس نور مقدم کے کیس کو مرزا کیس سے سپیڈ میں چلایا جائے گا, اور جو اس کے بعد عثمان مرزا کے کیس بھی ڈیفینیٹلی وہ ویکلی جو ہے اس پہ سماعتیں ہو رہی ہیں. تو اب 22 کو نور مقدم کیس کی سماعت ہے, 23 کو عثمان مرزا کیس کی سماعت ہے. تو دیکھتے ہیں اب ان کیسز میں آگے جو فردر کیا ہوتا ہے اور فردر کیسے جو ہے عدالت اس کیس کو آگے لے کر چلتی ہے. تو یہ تھی آج کی اپ ڈیٹ. آئندہ جو بھی اپ ڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. تب تک اجازت دیجیے, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.